अगर जाना ढूंढ लिया ले ठोकरे जागे।
مکتب میں نہیں سنتے ہیں کتاب عشق تیرے جے میں پڑھائی جاتی سنتے ہیں کتاب عشق تیرے مجھے میں پڑھائی جاتی ہم دل میں بٹھا کر اس بت کی ہر روز پرستش کرتے ہم دل میں بٹھا کر اس بت کی ہر روز پرستش کرتے ہیں اللہ نے تصویریں جانا کعبے میں سجائی جاتی ہے مندر میں تیری تصویر کی پوجا جی
ਸਾਂਝ ਬਈ ਚੌਦੇ ਪਾਲੰਗ ਲਗਾਏ